اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب باياته انه لا يفلح الظالمون ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا اور اس شخص سے بڑھ کر کون ظالم ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹا بہتان باندھے او کذب بآیاتہ یا اللہ کی آیات کو جھٹلائے انہ لا یفلح الظالمون یقین رکھو کہ ظالم لوگ فلاح نہیں پا سکتے. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقیدہ آخرت کو بیان فرمایا ہے. عقیدہ آخرت کو اس طریقے سے بیان کیا گیا کہ ایک تو جو لوگ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہیں دنیا میں ان کے طرز عمل کو بیان کیا گیا ہے کہ دنیا میں کس قسم کا طرز عمل انسان کی اخروی خسارے کا سبب بنتا ہے, اور دوسرے نمبر پر اللہ نے آخرت کے کچھ مناظر کو بیان فرمایا ہے کہ جن لوگوں کا طرز عمل دنیا میں انکار کا ہوتا ہے تو آخرت میں ان کے ساتھ کیا ہوگا. تو ان دو طریقوں سے ان آیات میں عقیدہ آخرت کا بیان ہوگا. اس سے گزشتہ آیت میں اللہ جل جلالہ نے ان لوگوں کا ذکر کیا تھا جنہوں نے اپنے لیے خسارے کے گھاٹے کا خود انتخاب کیا ہے, یعنی وہ اس بات پہ راضی ہیں کہ ہمیں نقصان ہو. اپنے اخروی خسارے پر جو لوگ راضی ہیں ان کا ذکر تھا, اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اس اخروی خسارے کے دو اسباب کو بیان کیا ہے کہ وہ جو اخروی خسارہ ہوتا ہے یا جن لوگوں نے اپنے لیے اخروی خسارے کا انتخاب کیا ہے, بنیادی طور پر اس کے دو اسباب ہیں. ایک سبب کیا ہے؟ پہلا سبب یہ ہے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھنا, اور دوسرا سبب اللہ کی آیات کا انکار کرنا. یہ دو اسباب ہیں جن کی وجہ سے یہ لوگ خسارے کی طرف جاتے گئے, اور اس پر مطمئن ہونے کی وجہ سے ان کے بارے میں یوں کہا گیا کہ انہوں نے خود ہی اپنے لیے خسارے کا انتخاب کیا ہے. اللہ پر جھوٹ باندھنے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں ایسے لوگ گزرے ہیں جنہوں نے اللہ کی طرف اس جھوٹ کی نسبت کی کہ ہم پر اللہ وحی کرتا ہے. جیسے جھوٹے انبیاء گزرے ہیں, وہ یہ کہا کرتے تھے ہماری طرف وحی آتی ہے, وہ اللہ پر اس طریقے سے جھوٹ مانتے تھے. اسی طرح کچھ انسانوں نے اللہ کے لیے اولاد کو ثابت کیا, کسی نے کہا فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں, کسی نے کسی مقدس شخصیت کے بارے میں یہ نظریہ رکھا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے. تو اللہ کے لیے اولاد کو ثابت کرنا یہ بھی اللہ پر جھوٹ باندھنے کے مترادف ہے. تو یہ وہ مختلف طریقے ہیں جن کو اپنا کر اللہ تعالیٰ پر جھوٹ لوگ باندھا کرتے ہیں. اور اللہ کی آیات کا انکار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پیغمبر کے معجزات کا انکار کیا جائے. اللہ تعالیٰ پیغمبر کو معجزات دے کر بھیجتا ہے تاکہ لوگ اس معجزے کے ذریعے پیغمبر کو پہچانیں کہ یہ اللہ کی جانب سے مبعوث ہیں, لیکن لوگ ان معجزات کا انکار کر دیا کرتے تھے. اسی طریقے سے اللہ کے احکامات کا انکار کرنا, چاہے وہ عملاً ہو یا چاہے وہ قولاً ہو. تو یہ وہ مختلف اسباب ہیں کہ جن کی وجہ سے ایک انسان اخروی خسارے کا مستحق بنتا ہے. تو فرمایا ومن اظلم, اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا, ممن افترا علی اللہ کذبا, جو اللہ پر جھوٹا افترا مانتا ہے, اللہ پر جھوٹا بہتان باندھتا ہے, او کذب بھی آیاتی ہی, یا اس کی آیات کو جھٹلائے, انہو لا یفلح الظالمون, یقین رکھو کہ ظالم لوگ فلاح نہیں پا سکتے. یعنی ان دونوں کاموں کی وجہ سے انسان ظالم بنتا ہے, وہ ظلم کا ارتکاب کرتا ہے. اللہ کا حق اس میں کمی کرنا, اس سے بڑھ کر ظلم کیا ہوگا؟ تو جو شخص اللہ کے حقوق میں کمی کرتا ہے, اس کی بندگی کرنا, یہ اللہ کا سب سے بڑا حق ہے. تو جو آدمی اس حق میں کمی کرتا ہے تو اس سے بڑا ظالم اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. اور یہاں اسی کا ذکر ہے کہ جو شخص اللہ کے حقوق میں کمی کرے, اس کی آیات کا انکار کرے, اس کے طرف جھوٹ کی نسبت کرے, تو ایسے شخص سے بڑا ظالم اور کوئی نہیں ہے, اور ایسا ظالم کبھی فلاح نہیں پا سکتا.
وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمُ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ ثُمَّ لَمْ تَكُنْ فِتْنَتُهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا وَاللَّهِ رَبِّنَا مَا كُنَّا مُشْرِكِينَ انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا اس دن کو یاد رکھیے جب ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے ثم نقول للذین اشرکوا پھر جن لوگوں نے شرک کیا ہوگا ان سے پوچھیں گے این شرکاؤکم الذین کنتم تزعمون کہ کہاں ہیں تمہارے وہ معبود جن کے بارے میں تم یہ گمان کرتے تھے یہ دعویٰ کرتے تھے کہ وہ خدائی میں اللہ کے شریک ہیں ثم لم تکن فتنتہم اس وقت ان کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہوگا الا ان قالوا سوائے اس کے کہ وہ کہیں گے واللہ ربنا اللہ کی قسم جو ہمارا پروردگار ہے ما کننا مشرکین ہم تو مشرک نہیں تھے انظر دیکھو کیف کذبوا علی انفسہم یہ اپنے معاملے میں کس طرح جھوٹ بول جائیں گے وضل عنہم ما کانوا یفترون اور جو انہوں نے جھوٹ موڑ تراش رکھے تھے ان کا انہیں کوئی سراغ نہیں مل سکے گا اب یہاں پر آخرت کے ایک منظر کا بیان ہے کہ اللہ جل جلالہ آخرت میں تمام مخلوقات کو زندہ کرے گا عقیدہ آخرت کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آخرت میں تمام مخلوقات کو زندہ کرنا ہے اب مخلوق سے مراد صرف انسان اور جن نہیں ہیں بلکہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جانوروں کو بھی زندہ کرے گا پرندوں کو بھی زندہ کرے گا تمام وہ مخلوقات جو جاندار ہیں انہیں ایک دفعہ پھر زندگی دی جائے گی اسی طریقے سے جن بتوں کی مشرکین پوجا کیا کرتے تھے ان بتوں کو بھی زندہ کیا جائے گا مفسرین نے لکھا ہے کہ بتوں کے اندر باقاعدہ روح ڈالی جائے گی ان کو بھی زندگی دی جائے گی اب انسان اور دیگر مخلوقات کی زندگی میں ایک بنیادی فرق ہوگا انسان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہوگا ابد الآباد تک وہ زندہ رہے گا اس پر موت طاری نہیں ہوگی جبکہ دیگر جو جانوروں کو یا درندوں کو اللہ تعالیٰ زندگی دے گا تو اس کا مقصد یہ ہوگا کہ دنیا میں اگر کسی جانور نے دوسرے کے ساتھ ظلم کیا ہے تو اللہ تعالیٰ مظلوم جانور کو موقع دے گا کہ وہ ظالم سے بدلہ لے لے اور اس کے بعد ان دونوں کو حکم دیا جائے گا کہ فنا ہو جاؤ پھر وہ مٹی بن جائیں گے تو دیگر مخلوقات کو ایک خاص وقت کے لیے زندہ کیا جائے گا بتوں کو زندہ اس لیے کیا جائے گا کہ وہ اپنے ماننے والوں کا انکار کریں گے کہ ہم تو معبود بننے کے لائق نہیں تھے یہ اپنی طرف سے اس طرح کے کام کرتے تھے اس طریقے سے بتوں کی پجاریوں کی سزا میں ایک قسم کا اضافہ ہوگا ان کی حضرت اور بڑھ جائے گی کہ یہ وہ بت تھے جن کی دنیا میں ہم پوجا کرتے تھے اور آج یہ ہماری سفارش کرنا تو دور کی بات ہے یہ تو ہمارے ان کی بندگی اور ہم جو ان کی عبادت کرتے تھے اس سے ہی منکر ہیں تو اس طریقے سے اللہ جل جلالہ نے مختلف مخلوقات کو زندہ کرنا ہے تو اس آیت میں اسی بات کا بیان ہے کہ وہ دن یاد کیجئے جب ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے ثم نقول پھر ہم کہیں گے کن کو للذین اشرکو ان لوگوں کو جنہوں نے شرک کیا تھا جو دنیا میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتے تھے تو ہر قسم کا شرک اس میں شامل ہے تو ثم نقول للذین اشرکو پھر جن لوگوں نے شرک کیا ہوگا ان سے پوچھیں گے این شرکاؤکم کہاں ہیں تمہارے وہ معبود الذین کنتم تزعمون جن کے بارے میں تم یہ دعویٰ کرتے تھے کہ وہ تمہاری سفارش کریں گے یا جن کے بارے میں تم یہ گمان رکھتے تھے کہ وہ خدائی میں شریک ہیں ثم لم تکن فتنتہم اس وقت ان کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہوگا فتنہ آزمائش کو کہتے ہیں یہاں اس سے مراد جواب ہے یا بہانہ ہے تو اس وقت ان کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہوگا الا ان قالوا سوائے اس کے کہ وہ کہیں گے واللہ ربنا ما کننا مشرکین کہ اللہ کی قسم جو ہمارا پروردگار ہے ہم تو مشرک نہیں تھے ابتدا میں مشرکین اپنے شرک کا انکار کر بیٹھیں گے جب وہ اللہ کی ہیبت کو دیکھیں گے اور اس وقت کے روب اور جلال کو دیکھیں گے تو ہیبت میں آ کر دہشت زدہ ہو کر وہ اپنے شرک سے انکار کر بیٹھیں گے کہ ہم تو شرک کرتے ہی نہیں تھے پھر جب ان کے ہاتھ پاؤں ان کے اعضاء ان کے خلاف گواہی دینا شروع کریں گے تو پھر وہ اقرار کریں گے کہ واقعتاً ہم شرک کرتے تھے تو یہاں پہلے مرحلے کا بیان ہے کہ پہلے مرحلے میں وہ دہشت اور رعب میں آ کر انکار کر بیٹھیں گے کہ ہم نے تو شرک کیا ہی نہیں
آگے اللہ فرما رہا ہے انظر دیکھو کئی فکذبوا علی انفسہم کہ یہ اپنے معاملے میں کس طریقے سے جھوٹ بول جائیں گے کہ ہم نے تو شرک نہیں کیا. وضل عنہم ما کانوا یفترون اور جو انہوں نے جھوٹ موٹ تراش رکھے تھے ان کا انہیں کوئی سراغ نہیں مل سکے گا. کوئی سراغ نہ ملنے کا مطلب کہ جن کے بارے میں وہ یہ گمان کرتے تھے کہ یہ ہمیں اللہ کے نزدیک بڑا مرتبہ دیں گے یا یہ بت خدا کے دربار میں ہمارے سفارشی ثابت ہوں گے تو وہ سفارش نہیں کر سکیں گے. سراغ نہ ملنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ان کو ملیں گے نہیں, وہ تو ان کے سامنے ہوں گے. اللہ تعالیٰ عابد اور معبود دونوں کو اپنے سامنے حاضر کرے گا تو وہ تو ان کے سامنے ہوں گے, لیکن چونکہ ان کے کام نہیں آ سکیں گے اس وجہ سے وہ کہیں گے کہ اس وجہ سے کہا گیا کہ جو کچھ انہوں نے تراش رکھا تھا وہ ان کو نہیں ملے گا, وہ ان سے گم ہو جائیں گے. یاد رکھیے اللہ جل جلالہ کے دربار میں سفارش نیک بندے کریں گے, اولیاء بھی کریں گے, صلحاء بھی کریں گے, انبیاء علیہم السلام تو کریں گے ہی, لیکن یہ جو سفارش ہوگی یہ اس کی اجازت سے ہوگی, اللہ کی اجازت سے ہوگی. جہاں پر سفارش کا انکار ہوتا ہے, شفاعت کا انکار ہوتا ہے, وہاں یہ مطلب ہوتا ہے کہ اپنی مرضی سے کوئی سفارش نہیں کر سکتا. جو بھی شفاعت ہوگی اللہ کی اجازت سے ہوگی. من ذا الذی یشفع الا باذنہ, کہ کون ہے جو کہ اس کے دربار میں سفارش کر سکے مگر اس کی اجازت سے. یعنی جو بھی سفارش کرے گا, شفاعت کرے گا, وہ اللہ جل جلالہ کے اذن اور اس کی اجازت سے ہوگا. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَّا يُؤْمِنُوا بِهَا حَتَّىٰ إِذَا جَاءُوكَ يُجَادِلُونَكَ يَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَٰذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنأَوْنَ عَنْهُ وَإِنْ يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ, اور ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو آپ کی بات کان لگا کر سنتے ہیں. وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّا أَن يَفْقَهُوهُ, مگر ہم نے ان کے دلوں پر ایسے پردے ڈال رکھے ہیں کہ وہ ان کو سمجھتے نہیں ہیں. وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا, اور ان کے کانوں میں بہرہ پن پیدا کر دیا ہے. حَتَّى إِذَا جَاءُوكَ يُجَادِلُونَكَ يَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ, اور جب وہ آپ کے پاس آتے ہیں جھگڑتے ہو. وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا, اور اگر وہ ایک ایک کر کے ساری نشانیاں دیکھ لیں, لا يؤمنوا بها, تو وہ ایمان پھر بھی نہیں لائیں گے. حتی اذا جاؤوک یجادلونک, انتہا یہ ہے کہ جب آپ کے پاس جھگڑا کرنے کے لیے آتے ہیں. یقول الذین کفروا ان ھذا الا اساطیر الاولین, تو یہ کافر لوگ یوں کہتے ہیں کہ یہ پچھلے لوگوں کی داستانوں کے سوا کچھ نہیں ہے. اب یہاں پر انکار کرنے والوں کے ایک طرز عمل کا بیان ہے کہ یہ لوگ چاہے وہ منافقین ہوں یا مشرک ہوں, یہ آپ کے دربار میں آتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے, مجلس میں بیٹھتے تھے, باتیں سنتے بھی تھے, لیکن چونکہ حق قبول کرنے کا ان کا ارادہ ہی نہیں ہوتا تھا تو سننا انہیں فائدہ نہیں دیتا تھا. یہاں پر تین چیزوں کا ذکر ہے. یہاں اللہ نے دل کا بھی ذکر کیا ہے, اللہ نے دیکھنے کا بھی ذکر کیا ہے, اور اللہ نے سننے کا بھی ذکر کیا ہے. اور انسان کی یہ تین صلاحیتیں جب درست طریقے سے کام کرتی ہوں تو یہ قبول حق میں اس کے لیے معاون بنتی ہیں, اور جب یہ تین صلاحیتیں کام چھوڑ جائیں تو پھر انسان حق سے دور ہٹتا رہتا ہے. اور ان تینوں میں بنیادی کردار انسان کے دل کا ہے. جب انسان کا دل زنگ آلود نہیں ہوتا تو پھر صاف دل اس کے نگاہوں اور اس کے کانوں پر اثر انداز ہوتا ہے. نتیجتاً انسان حق کی بات سنتا ہے اور سننے کے بعد اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے, لیکن جب دل زنگ آلود ہوتا ہے تو پھر حق کی بات سننے کے باوجود بھی گویا وہ نہیں سنتا. نہیں سننے کا مطلب اسے فائدہ نہیں دیتا. اگر کسی کو حق بات کی آواز سنائی دے لیکن وہ عمل نہ کرے تو اس میں اور ایک دیوار میں کیا فرق ہے؟ دیوار نے بھی عمل نہیں کیا. اور اگر ایک زندہ سلامت انسان بھی عمل نہ کرے تو اس نے سنا تو ہے لیکن سننے نے چونکہ فائدہ نہیں دیا, اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ گویا کہ اس نے سنا ہی نہیں ہے. تو یہاں اسی طرز عمل کا بیان ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ, ان میں سے کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو آپ کی بات کان لگا کر سنتے ہیں. استماع کہتے ہیں غور سے سننے کو, سماع کہتے ہیں سننے کو, اور استماع کان لگا کر سننا. یہاں استماع کا ذکر ہے, یعنی بظاہر تو وہ یوں بیٹھے ہوتے ہیں جیسے وہ بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں,
لیکن چونکہ ان کا حق قبول کرنے کا ارادہ ہی نہیں ہوتا, ان کے دلوں پر زنگ لگا ہوا ہے, اس لیے حق کی آواز سننے کے باوجود بھی ان پہ اثر انداز نہیں ہوتی. انسان کے جو کان ہیں, اس کی آنکھیں ہیں اور دل ہیں, یہ باہمی مربوط ہوتے ہیں. دل آنکھوں اور کانوں پر اثر انداز ہوتا ہے, اور آنکھیں اور کان انسان کے دل پہ اثر انداز ہوتی. بعض اوقات انسان غلط چیزیں سن سن کے یا غلط چیزیں دیکھ دیکھ کے اپنے دل کو سیاہ کر بیٹھتا ہے, اور جب دل ایک مرتبہ سیاہ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر حق کی بات سننا اور نہ سننا دونوں اس کے لیے برابر ہوتے ہیں. جیسے ایک روایت کا مفہوم ہے کہ انسان کے جسم میں ایک ٹکڑا ایسا ہے, اگر وہ ٹکڑا صحیح ہے تو سارا جسم صحیح ہوتا ہے, وَإِذَا فَسَدَتْ, اور اگر وہ ٹکڑا خراب ہو جائے تو انسان کا پورا جسم خراب ہو جاتا ہے. آگے فرمایا الا وہی القلب, یاد رکھو کہ وہ ٹکڑا دل ہے. یعنی دل اگر انسان کا درست ہے, زنگ آلود نہیں ہے, تو پھر انسان کا پورا جسم درست رہتا ہے. درست رہنے کا مطلب کہ اللہ کے ہاں وہ درست جسم میں شمار ہوتا ہے. اور دل زنگ آلود کیسے ہوتا ہے؟ گناہوں کی وجہ سے, توبہ نہ کرنے کی وجہ سے. جیسے ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جب آدمی کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پہ ایک سیاہ داغ لگ جاتا ہے, اگر وہ توبہ کر لے تو وہ داغ دھل جاتا ہے, اگر توبہ نہ کرے تو وہ داغ برقرار رہتا ہے. اب اگلا گناہ کرے گا, اگلا داغ لگ جائے گا, توبہ کر لے گا تو دھل جائے گا, نہیں کرے گا تو وہ برقرار رہے گا. اسی طریقے سے دھبے لگتے لگتے اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے, اور جب دل سیاہ ہو جاتا ہے تو یہ پھر وہی مرحلہ ہے جس کو قرآن کریم نے یوں تعبیر کیا جاتا ہے, ختم اللہ علی قلوبہم بل طبع اللہ علی آذانہم, کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا رکھی, یا ان کے کانوں میں ڈاٹ پڑے ہوئے ہیں, ان کے کانوں پر مہر لگ گئی. جب دل سیاہ ہو گیا تو اب اس کو جو ظاہری قوتیں ہیں وہ فائدہ نہیں دیتے. اس لیے میں یہاں بار بار عرض کرتا رہتا ہوں کہ جس طریقے سے ہم جسمانی صحت کی کوشش کرتے ہیں کہ نظر تیز کرنے کے لیے لوگ بادام کھاتے ہیں, دماغ تیز کرنے کے لیے مختلف قسم کے کشتے کھائے جاتے ہیں, اسی طریقے سے قلبی صلاحیتوں کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں ذکر کرنا پڑے گا. اللہ نے دل کی صحت کو اپنے ذکر میں رکھا ہے, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, قرآن کریم کی واضح آیت ہے کہ دلوں کی غذا کس میں ہے؟ اللہ جل جلالہ کے ذکر میں ہے. جو آدمی اللہ کا ذکر کرتا رہے گا اس کا دل زندہ رہے گا, کیونکہ دل یہ اللہ جل جلالہ کی قیامگاہ ہے. یعنی اللہ کے جلوے انسانی جسم میں اگر کہیں سماتے ہیں تو وہ انسان کا دل ہے. تو دل تو اللہ کے جلووں کی آماجگاہ ہے, اور یہی دل اگر سیاہ ہو جائے تو پھر آپ کے جسم میں اللہ کی برکات اور اس کی رحمتوں کا نزول کہاں پہ ہوگا؟ کہ جو اصل جگہ تھی وہ تو ہم نے بند کر دی ہے, اب رحمتوں کا نزول کہاں ہونا ہے؟ اس وجہ سے ہر آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں وہ دیگر معمولات اپناتا ہے, اپنے جسمانی اعضاء کی صحت کا خیال کرنے کی کوشش کرتا ہے, وہاں جو ہماری روحانی زندگی کی بنیاد ہے ہمارا دل, تو اس کے بارے میں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ انسان کی ان صلاحیتوں کو زنگ نہ لگے, ذکر کی کوشش کرنی چاہیے. اور اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک گھنٹہ بیٹھیں اور کہیں ذکر کریں, 5 منٹ طے کر لیں, 10 منٹ مقرر کر لیں, صبح و شام کوئی ایسا وقت ہو جس میں انسان ایک گوشے میں بیٹھ کے تنے تنہا اللہ جل جلالہ کا ذکر کرے. چلتے پھرتے بھی ذکر ہوتا ہے, لیکن کچھ وقت ایسا ہونا چاہیے جس میں انسان کی توجہ صرف اور صرف اللہ کی طرف ہو, کوئی اور چیز اس کے سامنے نہ ہو. آپ نے صوفیاء کو دیکھا ہوگا, وہ مراقبے کرتے ہیں. یہ مراقبہ کس لیے ہوتا ہے؟ مراقبہ خیالات کی دنیا میں اللہ جل جلالہ تک رسائی کا نام ہوتا ہے. تو بہرحال یہ جو انسان کی صلاحیتیں ہیں, اس کی قوت سماعت ہے, اس کی قوت بصارت ہے, یہ اسی وقت درست طریقے سے کام کریں گی جب انسان کا دل مستقیم ہوگا, جب دل درست ہوگا. یہاں مشرکین اور منافقین کے بارے میں ذکر ہے کہ بظاہر تو کان لگا کر سنتے ہیں لیکن گویا کہ انہوں نے سنا ہی نہیں ہوتا, یہ سننا انہیں فائدہ نہیں دیتا, ان کے کانوں میں بہرہ پن ہے. وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ, اگر وہ ہر قسم کی نشانی دیکھ لیں, لا يؤمنوا بها, وہ پھر بھی ایمان نہیں لائیں گے. یہ کتنی بڑی بات ہے کہ جب انسان کا دل سیاہ ہو جاتا ہے, جب اس کی یہ صلاحیتیں زنگ آلود ہو جاتی ہیں, تو انسان کے سامنے ہدایت کا کتنا ہی بڑا ذریعہ کیوں نہ آ جائے, وہ ہدایت پر نہیں چل سکتا. تو ہدایت کا تعلق, توفیق کا تعلق سارے کا سارا آپ کی اپنی صلاحیت سے ہے.
جب انسان اپنے استعداد خراب کر بیٹھتا ہے تو پھر دنیا کی کوئی چیز اسے راہ راست پہ نہیں لا سکتی. قرآن کریم سے بڑھ کر ہدایت کی کتاب کون سی ہوگی؟ اس سے آگے چلے جائیے تو کفار اور مشرکین کے سامنے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی, ان کے سامنے قرآن نازل ہوتا رہا, ان کے سامنے چاند کے دو ٹکڑے ہوئے, ان کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگشت مبارک سے پانی نکلا چشمے کی طرح, ان کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر درختوں نے اپنی جگہ چھوڑی, یہ تمام مناظر انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے, لیکن اس کے باوجود ایمان نہیں لائے. کیوں نہیں لائے؟ اسی لیے نہیں لائے کہ انہوں نے اپنی توفیق سلب کر لی تھی, استعداد خراب کر دی تھی. اور اسی کا ذکر یہاں پہ ہے, وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ, اگر وہ تمام نشانیاں دیکھ لیں تو پھر بھی انہیں فائدہ نہیں ہوگا, لا یؤمنوا بها, وہ ایمان نہیں لائیں گے. حَتَّى اِذَا جَاءُوكَ يُجَادِلُونَكَ, اور انتہا یہ ہے, اذا جاؤکا, جب یہ آپ کے پاس آتے ہیں, یجادلونکا, تو جھگڑتے ہیں, جھگڑا کرنے کے لیے آتے ہیں. یقول الذین کفروا, چنانچہ یہ کافر لوگ یوں کہتے ہیں, ان ہذا الا اساطیر الاولین, کہ یہ قرآن کریم تو کچھ نہیں ہے مگر گزشتہ لوگوں کی اساطیر ہیں. اساطیر اسطورہ کی جمع ہے, اسطورہ کہتے ہیں کہانی کو, اسطورہ ہی کو انگریزی میں سٹوری کہہ دیا گیا, یعنی وہ یوں کہتے تھے کہ یہ تو گزشتہ لوگوں کی سٹوریاں ہیں, گزشتہ لوگوں کی اساطیر ہیں, یہ کہانیاں ہیں جو ہمیں سنائی جاتی ہیں. یہ مشرکین کے بعض سردار ایسے تھے جو لوگوں کو کہا کرتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ لوگوں کو عاد اور ثمود کی کہانیاں سناتے ہیں, آؤ میں تمہیں اسفندیار اور دنیا کے ان مشہور لوگوں کی کہانیاں سناتا ہوں. تو قرآن کریم نے جو تاریخ, جو انسانی تاریخ عبرت کے لیے بیان کی تھی, وہ اس کو مذاق سمجھتے تھے کہ یہ تو محض کہانیاں ہیں. تو اس کا ذکر ہے کہ انتہا یہ ہے, یعنی ہر قسم کی نشانیاں اگر یہ دیکھ لیں تو یہ ایمان نہیں لائیں گے. اور اس کی ایک عملی مثال یہ ہے کہ قرآن کریم ان کے سامنے ہے, قرآن کریم سے بڑا معجزہ کوئی نہیں ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے, امی کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی ذات تھی جنہوں نے کسی استاد کے سامنے زانوئے تلمس طے نہیں کیا, کسی سے پڑھا نہیں ہے, اور ایک امی شخصیت کی زبان پر ایسا کلام تا جاری ہوا کہ بڑے بڑے شاعر اس کے آگے سر جھکا کے بیٹھ گئے کہ ہم اس کی مثل نہیں لا سکتے. تو اس سے بڑھ کر اور دلیل کیا ہوگی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے. تو یہاں یہی بات فرمائی گئی کہ یہ نشانیوں کے منکر ہیں, انہیں کوئی بھی نشانی دی جائے یہ اس کا انکار کریں گے. اور اس کی عملی دلیل یہ ہے کہ قرآن کریم جیسی سب سے بڑی نشانی ان کے سامنے اتر رہی ہے, ان کے سامنے موجود ہے, لیکن یہ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ تو گزشتہ لوگوں کی کہانیاں ہیں. تو جب انسان کی مت ماری جائے, جب اس کی توفیق سلب ہو جائے, تو پھر اس طریقے سے ہوتا. یہی ہماری صورتحال ہے. ہم میں سے کون ہے جو قرآن کریم سے ہدایت حاصل کرنے کے لیے تیار ہے, یا ہم میں سے کون ہے کہ قرآن کریم کی آیات سن کر اس کے دل کی دنیا میں کوئی ہلچل برپا ہوتی ہو؟ جیسے قرآن کریم کہتا ہے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ, کہ مومن کون ہوتے ہیں؟ مومن وہ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے, اللہ کا نام لیا جائے, وجلت قلوبهم, تو ان کے دل درز اٹھتے ہیں. تو ہم میں سے کون ہے, کس کو یہ صلاحیت حاصل ہے کہ اس کے سامنے اللہ کا نام لیا جائے تو اس کے دل میں ایک مٹھاس کی کیفیت پیدا ہو, ایک حلاوت اس کو حاصل ہو؟ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ایمان کی حلاوت سے محروم ہیں. ایمان کی حلاوت اسی طریقے سے حاصل ہوتی ہے کہ انسان اللہ کا ذکر کرے, اس کو یاد کرے, اس کے تقرب کے منازل حاصل کرنے کی کوشش کرے. اور اس کا سب سے آسان راستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل ہے اور دین پہ عمل ہے. اور سنت اور دین ہمیں کہاں سے پتہ چلے گا؟ قرآن کریم سے. قرآن کریم کو پڑھنا پڑے گا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کرنا پڑے گا. تو فرمایا کہ جب یہ آپ کے پاس آتے ہیں تو جھگڑنے کے لیے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ قرآن کریم تو گزشتہ لوگوں کی کہانیاں ہیں. وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ, اور یہ دوسروں کو قرآن کریم سے روکتے ہیں, وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ, اور خود بھی اس سے دور رہتے ہیں. یعنی ان کے دو جرائم ہیں, خود بھی دور ہیں, دوسروں کو بھی دور رہتے ہیں, رکھتے ہیں. اگر خود دور ہوتے, دوسروں کو دور نہ کرتے, تو چلے ان کا جرم یا گناہ ہوتا, لیکن انہوں نے تو اپنا جرم دو گنا کر لیا ہے کہ خود بھی دور ہیں اور دوسروں کو بھی دور رکھتے ہیں. دوسروں کو دور مختلف طریقوں سے رکھتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پروپیگنڈے کرتے تھے. جب حج کا موسم ہوتا یا کوئی شخص باہر سے آتا
تو یہ قریش کے سردار آگے بڑھ بڑھ کر اس کو کہتے تھے، ان کے کارندے آگے بڑھ بڑھ کر نئے آنے والوں کو کہتے تھے کہ ہمارے معاشرے میں ایک ہے جو کہ مجنون ہیں، یا جن پر جنون طاری ہوا، یا فلاں ہیں، یہ ہے وہ ہے، تو کہیں ان کے پاس نہ چلے جانا۔ تو اس طریقے سے لوگوں کو ورغلاتے تھے۔ اتنا تو انہیں علم تھا کہ جو شخص قرآن سنے گا تو قرآن اس پہ اثر انداز ہوگا، تو لوگوں کو قرآن سننے سے دور رکھنے کی کوشش کرتے تھے۔ مفسرین نے ایک شخصیت کا ذکر کیا ہے، زماد نامی ایک حکیم تھے، کاہن تھے، یہ باہر سے آئے تھے۔ تو انہیں قریش کے لوگوں نے کہا کہ ہمارے ہاں ایک شخص ہیں جن پر جنون ہے، تو کہیں ان سے نہ مل لینا۔ تو انہوں نے سوچا کہ میں تو حکیم ہوں، تو اگر کوئی ایسے شخصیت ہے جس کو جنون کا مرض لاحق ہے تو بجائے اس کے کہ میں اس سے نہ ملوں، مجھے اس کا علاج کرنا چاہیے۔ چنانچہ وہ آیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا کہ اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے تو مجھے بتا دیجئے، میں علاج کرتا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے خطبہ پڑھا اور قرآن کریم کی آیات کی تلاوت شروع کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ پڑھنا تھا کہ اس کے دل کی کایا پلٹ گئی۔ اس نے کئی مرتبہ وہ خطبہ سنا اور مجلس سے اٹھنے سے پہلے وہ مسلمان ہو چکا تھا۔ تو اس طریقے سے نئے آنے والوں پر قرآن کریم اثر انداز ہوتا تھا، اور قریش کے سرداروں کو یہ بات بخوبی معلوم تھی، اس وجہ سے وہ کوشش کرتے تھے کہ یہ نئے آنے والے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہ جانے پائیں، اور اس مقصد کے لیے وہ طرح طرح کے پروپیگنڈے کرتے تھے۔ دین کے راستے سے روکنے کے لیے پروپیگنڈے کرنا، یہ شروع کے زمانوں کے منکرین کی صورتحال ہے۔ ہر پیغمبر کے منکرین یہی کام کرتے تھے کہ جب دین کا راستہ روکنے میں ناکام ہوتے تھے تو اس کے خلاف پروپیگنڈے کرتے تھے، اور یہ ہر زمانے کے منکرین کی نفسیات ہوتی ہیں۔ یہ آج بھی آپ کو ملیں گے، آج بھی دین کے خلاف طرح طرح کے پروپیگنڈے ہوتے ہیں، دین کا پرچار کرنے والوں کے خلاف طرح طرح کے پروپیگنڈے ہوتے ہیں۔ یہ پروپیگنڈے کبھی دین کا واضح انکار کرنے والا کرے گا، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انکار کرنے والا دین کے روپ میں آ کر پروپیگنڈے کرتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ لوگوں کو اپنی تاریخ سے کاٹ دیا جائے۔ جب ایک مسلمان نوجوان اپنی تاریخ سے کٹ گیا، اسے قرآن کریم پر اعتماد ختم ہوا، حدیث پر اعتماد ختم ہوا، تو پھر اس کے پلے کیا رہ جائے گا؟ تو مسلمان جب تک اپنی تاریخ سے جڑا رہتا ہے، اپنے اسلاف سے جڑا رہتا ہے، تو ان کے ذریعے سے وہ قرآن کریم سمجھتا ہے، احادیث کو سمجھتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھتا ہے۔ قرآن کریم اور احادیث یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہم تک کیسے پہنچی ہے؟ امت کی برگزیدہ شخصیات کے ذریعے پہنچی ہے نا۔ یہ 1400 سال تک مختلف شخصیات یہ پیغام اٹھا کے پھرتے نہیں، اور انہی شخصیات کی محنتوں کی بدولت یہ قرآن میرے اور آپ تک پہنچا ہے، اور حدیث میرے اور آپ تک پہنچی ہے۔ اب اس وقت مختلف طبقوں کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ مسلمان کو اپنے ان اسلاف سے کاٹ دیا جائے، ان کے بارے میں اس کو بدگمان کر دیا جائے۔ خلاصہ یہ نکلا کہ دین کے خلاف پروپیگنڈے کرنا، یہ ہر زمانے کے منکرین کا ہتھیار رہا ہے، جو قدیم زمانوں میں بھی تھا اور آج کے زمانے میں بھی ہے۔ وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ، اور یہ دوسروں کو قرآن کریم سے روکتے ہیں، وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ، اور خود بھی اس سے دور رہتے ہیں، وَإِنْ يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ، اور یہ اپنے جانوں کے سوا کسی اور کو ہلاکت میں نہیں ڈالتے، وَمَا يَشْعُرُونَ، لیکن ان کو احساس نہیں ہے۔ خوب سمجھ لیجئے کہ دین کے خلاف پروپیگنڈا، خواہ وہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، خواہ وہ کتنا ہی دیکھنے میں خوبصورت کیوں نہ ہو، لیکن وہ ایک وقت آتا ہے ختم ہو جاتا ہے۔ دین غالب رہتا ہے، دین برقرار رہتا ہے۔ دین کے حقیقی پرچار کرنے والے اگر وقتی طور پر دباؤ کا بھی شکار ہو جائیں، ظلم کا بھی شکار ہو جائیں، اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ زمانے کے لوگوں پر بات کھل جاتی ہے کہ پروپیگنڈے کی کیا حیثیت تھی، اور جو دین کا پرچار کرنے والے تھے ان کی کیا حیثیت تھی۔ تو وہ جو قریش کے لوگ کہا کرتے تھے کہ ان پر جنون آتا ہے اور اس قسم کے پروپیگنڈے کرتے تھے، نہ وہ پروپیگنڈے رہے، اور نہ پروپیگنڈے کرنے والے رہے، اور نہ ان کے نام لیوا رہے۔ تو بہرحال قرآن کریم دین کے خلاف جو بھی پروپیگنڈا ہوتا ہے، وقتی طور پر بعض اوقات بڑا خوبصورت نظر آتا ہے، لوگوں کو اس میں جاذبیت نظر آتی ہے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ پانی کے بلبلے کی طرح یا پانی کی جھاگ کی طرح واپس بیٹھ جاتی ہے، اور دین اللہ جل جلالہ اس کو دوبارہ غالب کرتا ہے۔ یہاں وہی بات فرمائی کہ یہ جو پروپیگنڈے کر رہے ہیں، اس پروپیگنڈے کرنے کا نقصان خود انہی کو ہوگا۔
اور کسی کو نہیں ہے, یہ اپنے آپ کو نقصان دے رہے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ ان کو اس کا شعور نہیں ہے. وَلَوْ تَرَا اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ بَلْ بَدَا لَهُمْ مَا كَانُوا يُخْفُونَ مِنْ قَبْلُ وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. وَلَوْ تَرَا, اور اگر تم وہ وقت دیکھو, اذ وقفوا علی النار, جب ان کو دوزخ پر کھڑا کیا جائے گا. فقالوا, اور یہ کہیں گے, یا لیتنا, ہے کاش, نرد, ہمیں واپس بھیج دیا جائے, ولا نکذب بآیات ربنا, تاکہ ہم اس بار اپنے پروردگار کی نشانیوں کو نہ جھٹلائیں, ونکون من المؤمنین, اور ہمارا شمار مومنوں میں ہو جائے. بل بدا لہم ما کانوا یخفون من قبل, بلکہ دراصل وہ چیز ان کے سامنے کھل کر آ چکی ہوگی جسے وہ پہلے چھپایا کرتے تھے. ولو ردو, اور اگر ان کو واقعی واپس بھیجا جائے, لعادو لما نہو عنہ, تو یہ دوبارہ وہی کچھ کریں گے جس سے انہیں روکا گیا ہے. وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ, اور یقین جانو کہ یہ پکے جھوٹے ہیں. اب یہ بھی میدان محشر کا ایک منظر ہے جو ان آیات میں بیان کیا جا رہا ہے, کہ قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالی ان کو جب دوزخ کے کنارے پر کھڑا کرے گا, اور یہ دیکھ لیں گے کہ یہ دوزخ ہمارا انجام ہے, اور ہم نے ابد الآباد تک اسی دوزخ میں رہنا ہے, تو وہ یہ حسرت کا اظہار کریں گے, یا لیتنا, آئے ہائے کاش, نرد, ہمیں ایک دفعہ پھر باری دے دی جائے, ہمیں دنیا میں بھیجا جائے. کیوں؟ تاکہ ہم اللہ جل جلالہ کی اطاعت کریں, مومنین میں شامل ہو جائیں, اور اللہ کی آیات کا انکار نہ کریں, یہ تمنا ظاہر کریں گے. آگے قرآن کریم کہہ رہا ہے کہ اگر ان کو دنیا کہ یہ جو تمنا وہ کریں گے, وہ کیوں کریں گے؟ مفسرین نے دو باتیں بیان کی ہیں. ایک تو یہ کہ وہ یہ تمنا اس لیے کریں گے کہ ان کا جو اندر کا جھوٹ ہے وہ سامنے آ جائے. یہ جو فرمایا کہ بل بدا لہم ما کانوا یخفون من قبل, کہ جو کچھ وہ چھپایا کرتے تھے وہ ان کے سامنے ظاہر ہو جائے گا. کیا چیز ظاہر ہوگی؟ انہوں نے جو چھپے ہوئے اعمال کیے تھے وہ ان کے سامنے آ جائیں گے. دنیا میں تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم چپکے سے کر رہے ہیں, ہم خفیہ طریقے سے کر رہے ہیں, کسی کو پتہ نہیں چلے گا, لیکن قیامت والے دن زمین کے جس حصے پر کیے ہوں گے وہ حصہ گواہی دے گا, جس عضو کے ذریعے کیے ہوں گے اپنے جسمانی اعضاء ان کے خلاف گواہی دیں گے. تو ان کی چھپی ہوئی چیزیں ان کے سامنے کھل کے آ جائیں گی. اگر ان کا نفاق چھپا ہوا ہے تو وہ نفاق سامنے آ جائے گا. اور بعض حضرات نے فرمایا کہ چھپی ہوئی چیزیں آنے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں یہ حقیقت لوگوں سے چھپایا کرتے تھے. جو کفر کے سردار اور طاغوت تھے انہیں تو پتہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برحق ہیں, یہ دین برحق ہے, لیکن اس حقیقت کو اپنے مفادات برقرار رکھنے کے لیے وہ چھپایا کرتے تھے. اب وہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی, تو ساری چیزیں ان کے سامنے کھل کر آ جائیں گی. اب وہ یہ خواہش کریں گے کہ کاش ہمیں ایک مرتبہ دنیا میں بھیج دیا جائے. آگے اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر ان کو دنیا میں بھیج بھی دیا جائے تو انہوں نے وہی کچھ کرنا ہے جو یہ پہلے کرتے رہے. جن چیزوں سے ان کو روکا گیا تھا یہ دوبارہ انہی چیزوں کا ارتکاب کریں گے. کیوں کریں گے؟ کیونکہ انہوں نے اپنی صلاحیتوں کو ختم کیا ہے, اپنی استعداد کو ختم کر دیا ہے. قبول حق کی جو صلاحیت ہوتی ہے اس کو انہوں نے زنگالود کر دیا ہے. اب اگر دوبارہ بھی ان کو بھیجا جائے تو یہ وہی کچھ کریں گے جو یہ پہلے سے کرتے آئے ہیں. اب اس سے بھی آپ کے سامنے استعداد اور صلاحیت کی اہمیت واضح ہوئی کہ اللہ نے جو انسان کے اندر حق قبول کرنے کی صلاحیت رکھی ہے, انسان کا یہ فرض ہے کہ وہ اس صلاحیت کو برقرار رکھے, بلکہ اس کو پروان چڑھائے. اگر وہ صلاحیت اس نے کھو دی تو پھر وہ انسان دنیا اور آخرت میں کسی کام کا نہیں ہے. اور وہ صلاحیت برقرار کیسے رکھی جائے؟ اللہ کے سامنے آہوزاری کرنے سے, توبہ تائب ہونے سے, ذکر اذکار کرنے سے, اللہ کی طرف رجوع کرنے سے, توجہ کرنے سے, یہ ان باتوں سے انسان کی وہ صلاحیت برقرار رہتی ہے اور وہ ابھر ابھر کر سامنے آتی. اور اگر آدمی گناہوں کے راستے پر چل پڑے, کبھی توبہ نہ کرے, کبھی رب کو یاد نہ کرے, تو اس کا دل سیاہ ہو جائے گا. میں اکثر یہ بات عرض کرتا رہتا ہوں کہ آج انسان ایسے ایسے جرائم کا ارتکاب کرتا ہے. ایک کلمہ گو شخص کرے گا, اپنے آپ کو مسلمان کہے گا, اور ایسے جرم کا ارتکاب کرے گا کہ اس جرم کی نظیر درندوں میں بھی نہیں ہوگی, درندوں سے بھی گیا گزرا ہوگا. اب اس جرم تک وہ کیسے پہنچا؟
وہ اسی طرح پہنچا کہ وہ گناہ کرتا رہا, گناہ کے راستے پر چلتا رہا, اپنی استعداد اس نے ختم کر دی, قبول حق کی صلاحیت کو وہ کھو بیٹھا. اب وہ چلتا پھرتا ایک درندہ ہے, بلکہ وہ ایسا درندہ ہے کہ درندے بھی اس سے پناہ مانگے. تو اس وجہ سے انسان کہ یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ ہر وقت اللہ کے دربار میں احوزاری کرتا رہے, توبہ استغفار کا اہتمام کرے, ذکر اذکار کرتا رہے, تاکہ اس کی قبول حق کی جو استعداد اور صلاحیت ہے وہ ابھر کر سامنے آئے, اس کی پرورش ہو. یہی صلاحیت اس کو دنیا اور آخرت میں کامیاب کرتی ہے. وقالوا ان هي الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین. وقالوا, اور یہ لوگ کہیں گے, یہ لوگ کہتے ہیں, ان ہی الا حیاتنا الدنیا, کہ جو کچھ ہے بس یہی دنیاوی زندگی ہے. وما نحن بمبعوثین, اور ہم مر کر دوبارہ زندہ نہیں کیے جائیں گے. دنیا میں تو یہی کہتے تھے کہ جو کچھ ہے یہ دنیا کی زندگی ہے, یہ ہمارے مناصب ہیں, یہ ہماری دولت ہے, یہ ہمارا پروٹوکول ہے, یہ ہماری افرادی طاقت ہے, جو کچھ ہے یہی ہے, آخرت کچھ نہیں ہے. لیکن جب آخرت میں وہ اٹھیں گے تو ہر چیز حقیقت بن کر ان کے سامنے آ جائے گی. پھر وہ افسوس کریں گے کہ ہائے کاش ہمیں واپس بھیج دیا جائے, لیکن اس وقت اس ہائے اور کاش کا کوئی فائدہ نہیں. افسوس کرنے کا, ندامت کرنے کا جتنا فائدہ انسان کو زندگی میں ہے, اتنا ہی یہ ندامت زندگی کے بعد بے اثر ہو جاتی. دنیا میں ندامت کا اتنا فائدہ ہے کہ اگر اللہ کے خوف سے ایک آنسو آنکھ سے نکلتا ہے تو وہ چہرے کے جس حصے کو لگتا ہے اس چہرے کو, اس حصے کو اللہ عذاب نہیں دیتا. اتنا وہ آنسو قیمتی ہے جو اللہ کے خوف سے نکلتا ہے, ندامت کی وجہ سے نکلتا ہے. انسان کے گناہوں کو دھو بیٹھتا ہے. انسان کے نام اعمال میں پہاڑوں جیسے گناہ ہوں, لیکن ایک لمحے کی آہوزاری اس کے پہاڑوں جیسے گناہوں پر پانی پھیر دیتی. انسان کتنے بھی گناہ کر لے وہ اللہ کی رحمت سے تو نہیں بڑھ سکتے, کبھی بھی نہیں بڑھ سکتے. اللہ کی رحمت تو بہت وسیع ہے. تو آدمی جتنا بھی گناہگار ہو وہ اللہ کی رحمت کے دائرے میں پناہ حاصل کرنے کی کوشش کرے. تو دنیا میں ندامت اتنی قیمتی ہے کہ ایک لمحے کی ندامت سینکڑوں سالوں کے گناہوں پر پردہ ڈال دیتی, اور یہی ندامت آخرت میں اتنی بے اثر ہوگی کہ وہ چیخیں گے, چلائیں گے, ہائے کاش کہیں گے. یہ یا لیتنی یا لیتنا, یہ قرآن کریم جگہ جگہ کہتا ہے. کسی کو اللہ توفیق دے وہ یہ آیات جمع کر لے, اس کا ترجمہ اپنے پاس رکھے کہ قیامت والے دن لوگ کس قسم کی حسرت کریں گے. یا لیتنی کنت ترابا, ہائے کاش میں مٹی ہوتا. انسان کہے گا, دنیا میں اتراتا پھرتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ میرے پاس مال جمع ہو جائے, منصب جمع ہو جائے, تکبر کرتا ہے, غرور کرتا ہے. اسی تکبر کی وجہ سے اللہ کا انکار کرتا ہے, لیکن قیامت کے دن افسوس کرے گا, کاش میں پیدا ہی نہ ہوتا, میں مٹی ہوتا. تو وہ افسوس اس کے کس کام کا. تو ندامت اس دنیا میں جتنی قیمتی ہے آخرت میں یہ اتنی ہی غیر مؤثر ہے. اب یہ ہمارے اپنے دائرہ اختیار میں ہے کہ ہم اس قیمتی چیز سے کتنا فائدہ اٹھاتے ہیں. وَلَوْ تَرَا اِذْ وُقِفُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ قَالَ أَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ قَالُوا بَلَىٰ وَرَبِّنَا قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. وَلَوْ تَرَا, اور اگر آپ وہ وقت دیکھیں, اِذْ وُقِفُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ, جب یہ اپنے رب کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے, قَالَ, وہ کہے گا, أَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ, کیا یہ حق نہیں ہے؟ قالو, وہ کہیں گے, بلا وربنا, بے شک ہمارے رب کی قسم. قال, اللہ کہے گا, فذوق العذاب, تو پھر چکھو عذاب کا مزہ. بما کنتم تکفرون, کیونکہ تم کفر کیا کرتے تھے. اب یہ میدان محشر کے ایک اور منظر کا بیان ہے کہ انسان کو اپنے رب کے سامنے کھڑا کیا جائے. پہلے پچھلی آیت میں فرمایا کہ جب ان لوگوں کو جہنم پر کھڑا کیا جائے گا تو اس وقت وہ یہ کہیں گے کہ ہائے کاش ہمیں پھر بھیج دیا جائے. اب یہاں فرمایا جا رہا ہے کہ ان کو اپنے رب کے سامنے کھڑا کیا جائے. ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ انسان کو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا اور براہ راست اپنے رب کو جواب دینا پڑے گا, اور رب اور اس انسان کے درمیان کوئی ترجمان بھی نہیں ہوگا. یعنی کوئی فرشتہ, کوئی مقرب شخصیت آپ کی بات اللہ تک نہیں پہنچائے گی یا اللہ کی بات آپ تک نہیں پہنچائے گی, بلکہ براہ راست اللہ انسان سے مخاطب ہوگا اور انسان کو براہ راست جواب دینا پڑے گا. کہ انسان اور اس کے رب کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا, بذات خود اس کو جواب دینا پڑے گا. اب وہ وقت کتنا
کتنا روب اور جلال والا ہوگا، کتنی دہشت والا ہوگا. انسان خود تصور کرے کہ اولین اور آخرین میدان حشر میں موجود ہیں اور انسان کو رب کے دربار میں پیش کیا جا رہا ہے، اللہ جل جلالہ اپنے تمام روب و جلال سمیت انسان سے مخاطب ہیں اور انسان کو جواب دینا پڑے گا. اور قیامت والے دن کیا سوال ہوں گے، وہ سوال بھی اللہ نے بتائے ہیں کہ کون کون سے سوال ہوں. ایک سوال ہوگا کہ زندگی کہاں گزاری. یہ زندگی کوئی معمولی چیز نہیں ہے جس کو ہم اس طریقے سے گزارتے ہیں. ہمارے یہاں ایک بات ہوتی ہے نا، ایک جملہ معروف ہے کہ جی بور ہو رہا ہوں، وقت گزارنے کے لیے انسان مختلف کام کرتا ہے. تو یہ زندگی کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے اور اس کے ایک ایک لمحے کا وہ حساب لے گا. اور زندگی میں سے جو جوانی کا مرحلہ ہے اس کا بطور خاص اللہ حساب لے گا، دو مرتبہ حساب لے گا. ایک مرتبہ جب زندگی کا سوال ہوا، پہلا سوال ہے زندگی کہاں گزاری، دوسرا سوال ہے جوانی کہاں گزاری، تیسرا سوال ہے مال کہاں سے کمایا، چوتھا سوال ہے مال خرچ کہاں کیا، پانچواں سوال ہوگا کہ جو علم تمہیں دیا گیا اس میں تم نے کہاں تک عمل کیا. یہ حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے کہ یہ پانچ سوالات ہر انسان سے میدان حشر میں ہوں گے. تو یہ دوسرا پرچہ ہے. پہلا پرچہ قبر میں ہوگا جس کے تین سوال ہیں، تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال ہوگا. اور دوسرا امتحان میدان حشر میں ہوگا. پہلا امتحان تو منکر نکیر لیں گے اور دوسرا ممتحن براہ راست اللہ تعالیٰ ہوگا. براہ راست سوالات ہوں گے اور بندے نے جواب دینے ہوں گے. زندگی ہم نے تمہیں دی کہاں گزاری، تو انسان کو بتانا پڑے گا میں نے کہاں گزاری. اب جب زندگی کا سوال ہو گیا تو اس میں جوانی بھی آ گئی. زندگی بچپن سے شروع ہوتی ہے، لڑکپن جوانی سے ہوتے ہوئے بڑھاپے تک جاتی ہے. تو زندگی کے سوال میں پوری زندگی آ گئی، لیکن جوانی کی اہمیت اللہ کے ہاں اتنی ہے کہ جوانی کا سوال اللہ نے الگ سے پوچھنا ہے. کیوں؟ کیونکہ ایک نوجوان اللہ کی نعمتوں سے جتنا فائدہ اٹھاتا ہے بوڑھا آدمی اسے نہیں اٹھاتا، بچہ اسے نہیں اٹھاتا، لڑکا اسے نہیں اٹھاتا. جوانی میں انسان کی ساری قوتیں اپنے عروج پہ ہوتی ہیں. اس کی قوت بصارت ہے، اس کی قوت سماعت ہے، اس کے جسم کی باقی قوتیں ہیں، اس کے اعضاء ہیں، تمام تر توانائیاں عروج پہ ہوتی ہیں. جب اللہ کی نعمتیں اس کے لیے عروج پر ہیں تو اس وقت انسان کی ذمہ داری بھی سب سے زیادہ ہوتی ہے. بوڑھے آدمی کی اتنی ذمہ داری نہیں ہے کیونکہ اس کی مختلف قوتیں جواب دے چکی ہیں. بوڑھے آدمی کے لیے تو پھر استثناءات شروع ہوتے ہیں. نماز میں استثناء ہے کہ کھڑا ہو کے نہیں پڑھ سکتا، بیٹھ کے پڑھ لے، بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتا، لیٹ کے پڑھ لے. تو بوڑھا آدمی تو استثنائی زندگی گزارتا ہے، وہ تو استثنائی قوانین کے تحت زندگی بسر کر رہا ہے. حقیقی جو دین پر عمل ہے وہ تو جوانی کے دور میں ہوتا ہے. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے نوجوانی کے مرحلے کا سوال الگ سے پوچھنا ہے کہ تم نے جوانی کن کاموں میں بسر کی تھی. فرمایا کہ وَلَوْ تَرَا اِذْ وُقِفُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ، اور اگر تم وہ وقت دیکھو جب یہ اپنے رب کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے تو کیا ہوگا. قال، اللہ کہے گا، اَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ، کیا یہ زندگی برحق نہیں ہے؟ تم دنیا میں اس کا انکار کرتے تھے، اب آج بتاؤ تمہیں زندہ کیا گیا یا نہیں. تم دنیا میں کہا کرتے تھے مَنْ يَحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ، کہ ہڈیوں کو کس نے زندہ کرنا ہے جب وہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. تو بتاؤ یہ ساری چیزیں برحق ہے یا نہیں. اب وہ کیا کہے گا؟ قالو، وہ کہیں گے بھلا یقیناً برحق ہے، وربنا، ہمارے رب کی قسم. قال، تو اللہ کہے گا، فذوقوا العذاب، اب چکھو عذاب کا مزہ، بما کنتم تکفرون، کیونکہ تم کفر کیا کرتے. تمہیں دنیا میں ہدایت حاصل کرنے کے لیے ہر قسم کا ذریعہ دیا گیا، تمہیں عقل دی گئی، تمہیں شعور دیا گیا، تمہاری طرف پیغمبر کو مبعوث کیا گیا، تمہاری طرف اللہ کے کلام کو بھیجا گیا، تمہیں ہر قسم کا موقع دیا گیا، لیکن تم نے کسی موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا، اپنے کفر پہ، اپنے انکار پہ ڈٹے رہے. اب آج بھگتو. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى اذا جاءتهم الساعه بغته قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون اوزارهم على ظهورهم الا ساء ما يزرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله، حقیقت یہ ہے کہ بڑے خسارے میں ہیں وہ لوگ جنہوں نے اللہ سے جا ملنے کا انکار کیا ہے. حتی اذا جاءتهم الساعه بغته، یہاں تک کہ جب قیامت اچانک ان کے سامنے آ کھڑی ہوگی، قالو، تو وہ کہیں گے، یا حسرتنا، ہائے افسوس،
علامہ فرتنا فیحہ کہ ہم نے اس کے بارے میں بڑی کوتاہی کی. وہم یحملون اوزارہم علی ظہورہم اور وہ اپنی پیٹھوں پر اپنے گناہوں کا بوجھ لادے ہوئے ہوں گے. اللہ سا اما یزرون خبردار رہو کہ بہت برا بوجھ ہے جو یہ لوگ اٹھا رہے ہیں. اب یہاں بھی انسان کے خسارے کو بیان کیا گیا اور اس خسارے کے اسباب کو بیان کیا گیا کہ خسارے کا بنیادی سبب کیا ہے. بنیادی سبب یہ ہے کہ انہوں نے دنیا میں عقیدہ آخرت کا انکار کیا تھا, اللہ سے ملاقات کا انکار کیا تھا. یہ سمجھتے تھے کہ دنیا میں ہم من مانی اور منچاہی زندگی بسر کرنے کے لیے آئے ہیں. نتیجتاً آج ان کو اس کا خسارہ بھگتنا پڑ رہا ہے. آگے فرمائے کہ جب ان کے سامنے اچانک قیامت آ جائے گی تو اس وقت یہ افسوس کریں گے. اب اچانک قیامت ہر شخص کے سامنے بھی آتی ہے. کب آتی ہے؟ جب اس کو موت آتی ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ ہر شخص کے اوپر قیامت اس کی موت ہے. من مات فقد وقعت قیامت, جو شخص مر گیا تو اس کے لیے تو قیامت واقع ہو گئی. اب دنیا میں تو انکار کرتے تھے, سمجھتے تھے کہ ہم ہمیشہ رہیں گے, لیکن جب اسرائیل کو سامنے دیکھیں گے, موت کے فرشتے کو اپنے سامنے دیکھیں گے یا قیامت کو اپنے سامنے دیکھیں گے, اللہ کے عذاب کو دیکھیں گے, تو اس وقت ان کے سامنے حقیقت کھل جائے گی اور وہ کہیں گے کہ ہائے کاش ہم اس کے بارے میں کتنی کوتاہی سے کام لیتے رہے. لیکن اس وقت پھر توبہ کا دروازہ بند ہو چکا ہوتا ہے. جیسے ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ جل جلالہ انسان کی توبہ قبول کرتا ہے. ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر, اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ قبول کرتا ہے جب تک حالت غرغرہ نہ ہو جائے. اور حالت غرغرہ وہ حالت ہوتی ہے جب انسان کے سامنے غیب کی چیزیں کھل جاتی ہیں, جب اسے فرشتے نظر آنے لگتے ہیں, آخرت کی چیزیں اس کے سامنے آ جاتی ہیں. جب موت کا وقت قریب آتا ہے, انسان کی زبان تالو سے لگ جاتی ہے, اس وقت اس کے سامنے ہر چیز عیاں ہوتی ہے. لیکن اس وقت نہ وہ کسی کو بتا سکتا ہے. اگر وہ توبہ کرنے کی کوشش کرے گا تو توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے. اس وقت تو فرعون نے بھی توبہ کی تھی. فرعون سے بڑا باغی کون ہے اس دنیا میں جو کہا کرتا تھا انا ربکم الاعلی, میں تمہارا رب ہوں. کون سا رب؟ تمہارا اعلیٰ ترین رب. فرعون جیسا باغی بھی اس مرحلے پر آ کر توبہ کرنے کے لیے تیار تھا. تو انسان دنیا میں کہاں تک بغاوت کر لے گا؟ بالآخر یہ حالات اس کے سامنے آنے. تو اس لیے فرمایا کہ جب ان کے سامنے اچانک قیامت آئے گی, اچانک ان کی موت ان کے سامنے آئے گی, تو پھر وہ کہیں گے کہ ہائے کاش ہم اس کے بارے میں اتنی کوتاہی نہ کرتے, ہم نے بڑی کوتاہی سے کام لیا. آگے فرمایا وہم یحملون اوزارہم علی ظہورہم, وہ اپنے گناہوں کو اپنی پیٹھ پر لادے ہوئے ہوں گے. دنیا میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو اعراض کے قبیل میں سے ہیں. اعراض کا مطلب یہ کہ ان کا جسم نہیں ہے, وہ جگہ نہیں گھیرتی, ان کا وزن نہیں ہے. جیسے ہماری گفتگو ہے, ہمارے اعمال ہیں, یہ تمام اعراض کی نوعیت کی نوع میں سے ہیں کہ ان کے اجسام نہیں ہیں. لیکن قیامت والے دن اللہ تعالیٰ ان کو اجسام دے گا, یہ نظر آئیں گے. چنانچہ روایات کا مفہوم ہے کہ جب انسان قبر میں اترتا ہے تو اس کے نیک اعمال خوبصورت شکل میں متشکل ہو کر اس کے سامنے آتے ہیں اور اس کو تسلی دیتے ہیں. تو اعمال کو اللہ تعالیٰ قبر سے ہی شکل دے دیتا ہے, اور اگر برائیاں کرے گا تو وہ بری صورت میں اس کے سامنے آئیں گے. اسی طریقے سے جو آدمی دنیا میں گناہ کرتا ہے تو یہ گناہ قیامت والے دن اس کو اپنی پیٹھ پر لادنا ہوگا. ایک روایت کا مفہوم ہے کہ تم میں سے کوئی شخص خیانت نہ کرے ورنہ قیامت والے دن اس کی خیانت اس کی پیٹ پر لا دی جائے گی. اگر کسی شخص نے کوئی بکری چوری کی ہے تو وہ بکری اس پہ لا دی جائے گی, کسی نے کوئی اونٹ چرایا ہے تو وہ اونٹ اس کے اوپر لادا جائے گا, یہاں تک کہ اگر کسی نے کسی کی زمین پر قبضہ کیا ہے تو وہ ٹکڑا زمین کا اسے سات زمینوں تک گہرائی سمیت اپنے اوپر اٹھانا پڑے گا. اب یہ تو قیامت کی باتیں ہیں جو دنیا میں بیٹھ کے ہم نہیں سمجھ سکتے. اب دنیا میں انسان سوچے کہ زمین کا اتنی گہرائیوں سمیت زمین کو آدمی کیسے اٹھائے, ممکن ہے اللہ تعالیٰ انسان کو اس کی طاقت دے کہ وہ اس کو اٹھاتا پھرے. کیونکہ قیامت کے تو حالات ہی مختلف ہیں. جیسے میں نے عرض کیا کہ دنیا میں جو چیزیں معنویات کی قبیل میں سے ہیں, جن کو اجسام نہیں دیے جاتے, جو جگہ نہیں گھیرتی, قیامت کے دن ان کو بھی اللہ تعالیٰ اجسام دے گا. چنانچہ روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان جو نیکیاں کرتا ہے تو یہ نیکیاں قیامت والے دن اس کے لیے سواری کا کام دیں گے, اور انسان جو گناہ کرتا ہے یہ گناہ قیامت والے دن اس کو اپنی پیٹھ پر لادنے پڑیں گے, اس کو ان کا بوجھ اٹھانا پڑے گا. روایات کا مفہوم ہے کہ جب آدمی قبر سے اٹھتا ہے, قبر سے لوگ اٹھیں گے,
تو مختلف لوگوں کی مختلف حالتیں ہوں گی. کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو سواریوں پر سوار ہو کے جائیں گے, بڑے شان و شوکت کے ساتھ جائیں گے. اب یہ سواریاں کیا ہوں گی؟ یہ ان کے نیک اعمال ہوں گے دنیا میں, جو وہ نیک اعمال کرتے تھے وہ قیامت والے دن ان کے لیے سواریاں بنیں گی اور ان کو حشر تک لے کے جائیں گے بڑے عزت احترام کے ساتھ. کچھ وہ لوگ ہوں گے جو پیدل چلیں گے, ذرا کم درجے کے. کچھ وہ لوگ ہوں گے جو گھسڑ کر چلیں گے. کچھ وہ لوگ ہوں گے جو سر کے بل چلیں گے. اب صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ یہ سر کے بل آدمی کیسے چلے گا؟ تو آپ نے فرمایا کہ جو ذات پاؤں سے چلا سکتی ہے وہ سر کے بل بھی چلا سکتی. یہ سر جو ہے ماتھا انسان کا, یہ عزت کی علامت ہے. دنیا میں انسان اس کو اٹھا کے پھرتا ہے. آپ اگر کسی راستے میں جاتے ہیں, اگر کوئی رکاوٹ آتی ہے تو ہاتھوں کے ذریعے دور کریں گے یا پاؤں کے ذریعے دور کریں گے؟ سر کو رکاوٹ دور کرنے کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا, کبھی بھی نہیں کیا جاتا. ہاتھوں کے ذریعے دور کرتے ہیں یا پاؤں کے ذریعے. اور اگر اس سر کو دنیا میں اللہ کے لیے جھکایا ہے تو عزت کی علامت, لیکن اس کی حقیقی عزت کیا ہے؟ کہ اس کو اللہ کے آگے پامال کیا جائے, اس کو اللہ کے آگے جھکایا جائے. اگر کسی انسان نے دنیا میں اپنے سر کا استعمال اس طرح کیا ہے تو قیامت کے دن یہ سر بلند ہوگا اور سواری پر سوار ہو کے جائے گا بھرپور شان و شوکت کے ساتھ. لیکن دنیا میں اگر وہ سر اٹھا کے پھرتا رہا, تکبر کرتا رہا, اللہ کے آگے بھی نہیں جھکایا, تو قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس سر کو پاؤں کی جگہ دے گا کہ اسے سر کے بل چلنا پڑے گا. اور جو راستے میں رکاوٹ آئے گی, کوئی اونچ نیچ آتی ہے, کوئی رکاوٹ آتی ہے, تو وہ سر کے ذریعے دور کرے گا. تو یہ اس کے لیے ایک ذلت کا مقام ہوگا. اسی طریقے سے بعض روایات میں آتا ہے کہ لوگ اپنے گناہوں کے بقدر پسینے میں ڈوبے ہوں گے. کچھ لوگ ٹخنے تک ڈوبے ہوں گے, کچھ لوگ گھٹنوں تک, کچھ سینے تک, اور کچھ ایسی بھی لوگوں کا ذکر ہے جو اپنے پسینے میں تیر رہے ہوں گے. تو یہ تمام تر مناظر ہمارے سامنے ہیں. قرآن کریم ان کو کھول کھول کر بیان کرتا ہے, لیکن ہمارے اوپر یہ اثر انداز نہیں ہوتے. نہ بیان کرنے والے پہ ہوتے ہیں, نہ سننے والے پہ ہوتے ہیں. کیوں نہیں ہوتے؟ کیونکہ ہم سب کے دل سے آئیں, چاہے کوئی بیان کر رہا ہے چاہے کوئی سن رہا ہے, تو دل سیاہ ہیں اور ان سیاہی کی وجہ سے یہ باتیں ہم کرتے اور سنتے ہیں, لیکن یہ ہمارے دلوں تک پہنچتے نہیں ہیں. اور اس سیاہی کو دور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اللہ کے آگے آنسو بہائے جائیں, اس کے آگے سجدہ ریز ہوا جائے, اس کے نام کو اپنی زبان کے ذریعے بار بار لیا جائے, اس کے نام کی مالا جپی جائے. جب جا کے انسان کا یہ دل ان دھبوں سے دور ہوتا ہے اور پھر قرآن کریم اس پہ اثر انداز ہونا شروع ہوتا ہے. وَهُمْ يَحْمِلُونَ أَوْزَارَهُمْ عَلَىٰ ظُهُورِهِمْ, اور وہ اپنے پیٹھوں پر اپنے گناہوں کا بوجھ لادے ہوئے ہوں گے. الا ساء ما یزرون, خبردار رہو کہ بہت برا بوجھ ہے جو یہ لوگ اٹھا رہے ہیں. قرآن کریم کتنا کھول کھول کے بیان کرتا ہے. کس لیے بیان کرتا ہے؟ اس لیے تاکہ میں اور آپ ہوش کے ناخن لیں. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ, اور دنیاوی زندگی تو ایک کھیل تماشے کے سوا کچھ نہیں ہے. وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ يَتَّقُونَ, اور یقین جانو کہ جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں ان کے لیے آخرت والا گھر کہیں زیادہ بہتر ہے. اَفَلَا تَعْقِلُونَ, تو کیا اتنی سی بات تمہارے عقل میں نہیں آتی؟ یاد رکھیے, انسان کی جو زندگی ہے اس کے مختلف جہتیں ہیں. آپ خلاصے کے طور پر تین باتیں کہہ سکتے ہیں. پہلی بات یہ کہ یہ زندگی بہت قیمتی ہے. یہ زندگی بہت قیمتی ہے, اتنی قیمتی ہے کہ اس کے ایک ایک لمحے کا حساب اللہ نے لینا ہے. جیسے تھوڑی دیر پہلے ہم نے روایت پڑھی, تو یہ زندگی قیمتی ہے, اس کو بے وقت نہ سمجھا جائے. دوسری بات کہ اس زندگی کا ایک خاص مقصد ہے جو اللہ نے انسان کو دے رکھا ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبسا, کیا تم نے یہ سمجھا ہے کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا؟ یہ زندگی جیسی نعمت اللہ نے تمہیں بیکار دی؟ نہیں, بلکہ اس کا ایک خاص مقصد ہے. وہ کیا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کی. ہم اگر غور کریں, ہم زندگی میں کتنے کام کرتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, مختلف قسم کے حوائج پورے کرتے ہیں, مختلف قسم کی خواہشات پورے کرتے ہیں, مختلف تقاضے ہیں ہمارے, اور ساتھ عبادت بھی ہے. اب عبادت کو چھوڑ کر باقی انسان کی جو مصروفیات ہیں یا اس کے جو تقاضے ہیں, وہ حیوانات میں پہلے سے موجود ہیں اور انسان سے زیادہ قوت کے ساتھ موجود ہیں. ہم کھاتے ہیں, حیوان کے مقابلے میں ہم کھا سکتے ہیں؟ ہاتھی کا مقابلہ کوئی کر لے گا کھانے میں؟ پیتے ہیں, اونٹ کے مقابلے میں کوئی پی لے گا؟ تو یہ جو چیزیں ہیں, یہ جو توانائیاں, یہ جو صلاحیتیں ہیں, یہ حیوانات کے اندر موجود ہیں اور انسان سے کہیں زیادہ قوت کے ساتھ موجود ہیں.
انسان کا امتیاز صرف ایک چیز سے ہے, وہ ہے عبادت, کہ وہ اللہ کی عبادت کرتا ہے. یاد رکھیے عبادت حیوانات بھی کرتے ہیں لیکن وہ جبری ہے, انسان عبادت کرتا ہے اختیاری طور پر. ہر مخلوق کی اپنی عبادت ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ, کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی. وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, لیکن تم لوگ ان کی تسبیح سمجھتے نہیں ہو. یہ جو جمادات نباتات آپ کو نظر آتے ہیں ان کی اپنی تسبیح ہے لیکن انسان وہ تسبیح سمجھتا نہیں. اب وہ تسبیح کیا ہے اس کے بارے میں پہلے سے بتا دیا کہ تم سمجھتے نہیں ہو. تو عبادت یا تسبیح دوسری مخلوقات بھی کرتی ہیں لیکن وہ جبری ہے, اس میں ان کو اختیار نہیں ہے. انسان کو اختیار دیا گیا اور اپنے اختیار سے جب وہ اللہ کی عبادت کرتا ہے تو یہی چیز اس کو تمام مخلوقات سے ممتاز کرتی ہے. عبادت تو فرشتے بھی کرتے ہیں, ہزارہا سال سے کر رہے ہیں, ہزارہا سال تک کرتے رہیں گے, لیکن انسان کی عبادت کیوں ممتاز ہے؟ کیونکہ وہ اپنے اختیار سے کرتا ہے. فرشتوں کو اللہ نے کوئی دوسرا اختیار نہیں دیا, ان کے اندر وہ سافٹ ویئر ہی نہیں ہے کہ وہ برائی کر سکے. انسان کو اللہ نے ہر قسم کی صلاحیت دی. تو زندگی کی پہلی بات کیا ہے کہ بہت قیمتی ہے, دوسری بات کیا کہ خاص مقصد ہے اس کا اللہ کی عبادت, اور تیسری بات یہاں بیان فرمائی گئی کہ جب اس زندگی کو آخرت کے مقابلے میں دیکھا جائے پھر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یعنی آخرت کی زندگی اتنی زیادہ ہے, اتنی لامحدود ہے کہ اس کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کوئی حیثیت نہیں رکھتی. جیسے بچے کھیل کھیلتے ہیں, کوئی بادشاہ بن جاتا ہے, کوئی وزیر بن جاتا ہے. اب ایک حقیقی بادشاہ ہے اور ایک بچہ کھیل میں بادشاہ بنا ہوا ہے, تو جس طریقے سے ایک بچہ کھیل میں بادشاہ بنا ہے اور اس کا حقیقی بادشاہ کے مقابلے میں کوئی وقت نہیں ہے, اسی طریقے سے دنیا کی زندگی اگرچہ ایک حقیقت ہے لیکن آخرت کی زندگی کے مقابلے میں اس کی کوئی وقت نہیں ہے. اور اس کی دنیا کی زندگی کا قیمتی ہونا ہی آخرت کی زندگی سے مربوط ہے, کہ جب تک انسان اپنے اس زندگی کو آخرت کے پیش نظر گزارے تو وہ زندگی کو قیمتی بنائے گا, اور اگر وہ اس زندگی کو آخرت کے عکس کے طور پر گزارے, ایسے کام کرے جو آخرت میں اس کے لیے نقصان کا سبب بنے, تو پھر یہ زندگی اس کے لیے کھیل کود ہے. لعب کہتے ہیں کھیل کو, لہو کہتے ہیں تماشوں کو, یعنی ایسی چیز جو انسان کو مشغول رکھے اور اس مشغولیت کا کوئی فائدہ نہ ہو. تو فرمایا کہ یہ دنیا کی زندگی تو کھیل تماشے کے سوا کچھ نہیں ہے. جیسے بچے کھیلتے ہیں اور پھر وہ کھیل ختم ہو جاتا ہے, اسی طریقے سے دنیا کی زندگی ہے اور یہ ختم ہو جائے گی اور آخرت کی حقیقت سامنے آئے گی. آخرت کی زندگی ہے, آخرت کا جو گھر ہے یہ بہتر ہے, لیکن اس کو سمجھتے کون ہیں؟ متقی سمجھتے ہیں. اس حقیقت کو سمجھنے والے لوگ کون ہیں؟ متقی ہیں. آگے فرمایا افلا تعقلون, کیا اتنی سی بات تمہاری عقل میں نہیں آتی؟ یعنی کیا تم آخرت میں اور دنیا میں امتیاز نہیں کر سکتے کہ تم دنیا کی زندگی کو اتنی ترجیح دے رہے ہو کہ آخرت کو تم نے پسے پشت ڈال دیا ہے؟ جیسے میں اکثر عرض کرتا رہتا ہوں کہ ہمارے نوجوان, ہمارے طالب علم جو بھاری بھاری فیسیں دیتے ہیں اور اپنا ایک منصب حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارا فیوچر روشن ہو جائے, تو وہ فیوچر کیا ہے؟ وہ 31-32 سال سے لے کر 60 سال تک کا وقفہ ہے. اس کے بعد تو انسان ریٹائر ہو جاتا ہے, کسی کی ڈگری اس کا ساتھ نہیں دیتی. اب کتنی حماقت کی بات ہے کہ ہم ان 30 سالوں میں آرام دہ اور سہولت کی زندگی بسر کرنے کے لیے آخرت کی ہمیشہ والی زندگی کو بھول جائیں, تو اس سے بڑھ کر کوئی حماقت ہے؟ تو یہی بات یہاں فرمائی گئی کہ کیا تمہیں اتنی سی بات تمہاری عقل میں نہیں آتی کہ تم چند سالوں کے لیے ایک ہمیشہ کی زندگی کو برباد کر رہے ہو اور ہمیشہ کی زندگی کے لیے چند سالوں کی محنت برداشت نہیں کر سکتے, تو کیا اتنی سی بات تمہاری عقل میں نہیں آتی؟ اگر عقل میں نہیں آ رہی تو کیوں نہیں آ رہی؟ کیونکہ اس نے اپنی صلاحیت کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے. پھر وہی بات کہ انسان کی استعداد پروان چڑھ رہی ہو, اس کی قبول حق کی صلاحیت برقرار ہو, تو پھر اس کے لیے یہ ساری چیزیں آسان ہوتی ہیں. اور اگر وہ اپنی استعداد کو تباہ کر دے تو پھر یہ باتیں بھی اس کی عقل میں نہیں آتی. لَمُ إِنَّهُ لَيَحْزُنُكَ الَّذِينَ يَقُولُونَ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ قد نعلم, ہمیں خوب معلوم ہے, انہو لیحزنک الذین یقولون, کہ یہ لوگ جو باتیں کرتے ہیں ان سے آپ کو رنج ہوتا ہے, فانہم لا یکذبونک, کیونکہ دراصل یہ آپ کو نہیں جھٹلاتے, ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون, بلکہ یہ ظالم اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
مکہ مکرمہ میں جو زندگی گزاری وہ مشرکین کے سامنے گزاری. 40 برس بعثت سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے ماحول میں زندگی بسر کی, اور وہ زندگی اتنی پاکیزہ تھی کہ اہل مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کے القابات سے جانتے تھے, اور حضور علیہ السلام کی دیانتداری پر ان کو اتنا اعتماد تھا کہ جب آپ نے نبوت کا اعلان فرمایا, دعوت اور تبلیغ کا آغاز کیا, تو جو لوگ آپ کے جانی دشمن تھے وہ بھی آپ کے پاس امانت رکھنے کو ترجیح دیتے تھے. آپ نے سیرت میں پڑھا ہوگا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے لیے نکل رہے تھے تو آپ نے حضرت علی کے ذمے لگایا تھا کہ یہ امانتیں ان کے حقداروں تک لوٹا دینا. اب یہ نبوت کے 13ویں سال کا واقعہ ہے. یہ 41ویں برس میں آپ نے تبلیغ, 40ویں برس میں آپ نے تبلیغ کا آغاز کیا, اور 53 برس کی عمر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی, اور یہ 13 برس درمیان میں اہل مکہ کے رد عمل کو برداشت کرتے رہے. یعنی اگر 13 سال کے بعد بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس امانتیں ہیں تو یہ کن کی تھیں؟ انہی کی تھیں جو آپ کا انکار کرتے تھے اور جن سے چھپ کے خفیہ طور پر صحابہ کرام گئے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہجرت کر رہے تھے, انہی کی امانتیں آپ کے پاس تھیں. تو آپ کی ذاتی زندگی پر ان کو اس حد تک اعتماد تھا. انہیں دشمنی کس بات کی تھی؟ دشمنی اللہ کے پیغام پر تھی, اللہ کے پیغام کے ساتھ تھی. اعتراض ان کو توحید کی دعوت دینے پر تھا, اعتراض ان کو عقیدہ آخرت کی پرچار کرنے پر تھا, سوالات ان کو اپنے بتوں کی حقیقت بیان کرنے پر تھے کہ ہمارے بتوں کی حقیقت کو کیوں بیان کیا جا رہا ہے, ہمارے نظریات کا رد کیوں کیا جا رہا ہے. تو یہ دو الگ الگ چیزیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر تو اعتماد ہے اور آپ کو صادق جانتے ہیں, امین جانتے ہیں, اب انکار کیوں کر رہے ہیں؟ انکار کر رہے ہیں حضور علیہ السلام کی دعوت کی وجہ سے, اللہ کے پیغام کی وجہ سے. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس بات کا احساس تھا کہ یہ لوگ اگر انکار کر رہے ہیں تو میری ذات کا نہیں کر رہے بلکہ اللہ کے پیغام کا کر رہے ہیں, اور یہی چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زیادہ تکلیف کا سبب بنتی ہے, زیادہ اذیت کا سبب بنتی تھی کہ یہ اللہ کے پیغام کا انکار کیوں کر رہے ہیں. تو یہاں اللہ تعالیٰ بطور تسلی کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ آپ کو اس بات سے رنج ہوتا ہے کہ یہ لوگ آپ کا انکار نہیں کر رہے بلکہ یہ ظالم اللہ کی آیات کا انکار کر رہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر انہیں اس قدر اعتماد تھا کہ ابو جہل سے ایک مرتبہ اخنس نامی کافر نے پوچھا, اور بعض حضرات فرماتے ہیں کہ عین بدر کے میدان میں پوچھا. کیا پوچھا؟ اسے پوچھا کہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹے ہیں یا سچے ہیں, تم کیا کہتے ہو؟ ابو جہل نے کہا وہ سچے ہیں, ان کی سچائی پہ ہمیں اعتماد ہے. تو پھر اس نے کہا کہ انکار کیوں کرتے ہو؟ تو اس نے کہا کہ اگر ہم ان کا اقرار کر لیں تو قصی کی اولاد کے پاس کتنی ہی منصب پہلے سے ہیں, لواء ان کے پاس ہے, حجابہ ان کے پاس ہے, سقایہ ان کے پاس ہے, اب نبوت بھی ان کے پاس چلی جائے, تو ہم تو اس بات پہ جھگڑ رہے ہیں کہ یہ ان کا جو خاندان ہے وہ ہم سے آگے نکل جائے گا. تو انکار انہیں اس چیز پہ تھا کہ یہ نبوت کا پیغام کیوں پھیلا رہے ہیں, دعوت کیوں دے رہے ہیں. اسی طریقے سے ایک اور کافر نے ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روبرو آ کر کہا کہ ہم آپ کو سچا مانتے ہیں, ہمیں آپ کے پیغام کی سچائی میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہم آپ کو مان لیں تو یہ تو اپنے علاقوں سے ہم اچک لیے جائیں. یعنی یہ جو ہماری ایک دھاک بیٹھی ہوئی ہے, ارد گرد کے لوگ ہمارا احترام کرتے ہیں, ہمارا بھرم ہے, تو وہ ہمارے انہی بتوں کی وجہ سے ہے. اگر ہم یہ کچھ چھوڑ دیں تو ہم یہاں سے اچک لیے جائیں, کوئی ہمیں حرم کا رکھوالا نہ کہے, کوئی عرب جو لوگ ہیں وہ ہم پہ اعتماد نہ کرے. تو یہاں یہی بات ارشاد فرمائی گئی کہ ہمیں اس بات کا بخوبی علم ہے کہ آپ کو اس بات سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے کہ لا یکذبونک, کہ یہ آپ کو نہیں جھٹلا رہے بلکہ یہ کس کو جھٹلا رہے ہیں, ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون, بلکہ یہ ظالم اللہ کی آیات کا انکار کر رہے ہیں. اور یہی چیز جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زیادہ تکلیف کا باعث تھی. ولقد کذبت رسل من قبلک فصبروا علی ما کذبوا واوذوا حتی اتاہم نصرنا ولا مبدل لکلمات اللہ ولقد جاءک من
نبأ المرسلین، ولقد كذبت رسل من قبلك، اور حقیقت یہ ہے کہ آپ سے پہلے بہت سے رسولوں کو جھٹلایا گیا، فصبروا، اور پھر انہوں نے صبر کیا، علی ما کذبوا، اس باتوں پر جو جن باتوں پر انہیں جھٹلایا گیا، وعوذوا، انہیں اذیتیں دی گئیں، فصبروا علی ما کذبوا وعوذوا حتی اتاہم نصرنا، پھر جس طرح انہیں جھٹلایا گیا اور تکلیفیں دی گئیں اس سب پر انہوں نے صبر کیا، حتی اتاہم نصرنا، یہاں تک کہ ہماری مدد ان کو پہنچ گئی، ولا مبدل لکلمات اللہ، اور کوئی نہیں ہے جو اللہ کی باتوں کو بدل سکے، ولقد جاءک من نبأ المرسلین، اور رسولوں کے کچھ واقعات آپ تک پہنچ ہی چکے ہیں۔ پچھلی آیات میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی کے لیے کہا گیا کہ ہمیں بخوبی علم ہے کہ آپ کے لیے یہ چیز اذیت کا سبب بنتی ہے۔ اب یہاں اسی تسلی کا تسلسل ہے کہ پچھلے انبیاء کے ساتھ بھی یہی کچھ ہو چکا ہے، پچھلے انبیاء کو بھی لوگ جھٹلا چکے ہیں، ان کے پیغام کا انکار کر چکے ہیں، ان کو اذیتیں دے چکے ہیں، لیکن ان انبیاء نے صبر کیا۔ تو اسی طریقے سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ یہ باتیں کوئی نئی نہیں ہیں، جس طریقے سے آپ کو جھٹلایا جا رہا ہے اور آپ صبر کر رہے ہیں، اسی طرح پہلے انبیاء کے ساتھ بھی ہو چکا ہے، اور جس طریقے سے ان انبیاء تک ہماری مدد پہنچی تھی اور اللہ نے دین کو غالب کیا تھا، اللہ کی یہی سنت یہاں بھی دہرائی جائے گی، کیونکہ اللہ کی کلمات کو، اس کے فیصلوں کو، اس کی سنت کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ یہی بات پہلے بھی بتائی گئی کہ یہ جو پروپیگنڈے کر رہے ہیں یہ اپنے آپ کو نقصان دے رہے ہیں، دین کا کوئی نقصان نہیں ہے، اور یہاں بھی ڈھکے چھپے الفاظ میں وہی بات دہرائی گئی کہ اللہ کی مدد پیغمبروں تک آ کر رہتی ہے، اللہ اپنے دین کو سربلند کرتا ہی ہے، یہ اللہ کی سنت ہے جس کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ وقتی طور پر آزمائش آتی ہے، حالات آتے ہیں، لیکن مآلکار اللہ تبارک و تعالی دین کو سربلندی دیتا ہے۔ وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ فَإِن اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُمْ بِآيَةٍ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ اور اگر ان لوگوں کا منہ موڑے رہنا آپ کو بہت بھاری معلوم ہوتا ہے، فَإِن اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُمْ بِآيَةٍ تو اگر آپ زمین کے اندر کوئی سرنگ یا آسمان میں کوئی سیڑھی ڈھونڈ سکتے ہیں تو ان کے پاس معجزہ لے آئیے، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى اور اگر اللہ چاہتا تو ان سب کو ہدایت پر جمع کر دیتا، فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ لہٰذا نادانوں میں شامل مت ہو جائیے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ معجزات اللہ نے عطا فرمائے تھے، سب سے بڑا معجزہ قرآن کریم تھا، اور بھی مختلف معجزات حصی طور پر لوگوں کے سامنے آتے رہے، لیکن مشرکین کچھ معجزات کی فرمائش کیا کرتے تھے کہ ہمیں یہ معجزہ چاہیے، اسی طرح یہود بھی کچھ باتوں کی فرمائش کرتے تھے، ان میں سے کچھ کی فہرست قرآن کریم نے بھی دی ہے اور کچھ کا ذکر آپ کو روایات میں ملے گا۔ مثلاً وہ کہا کرتے تھے کہ کوئی فرشتہ آپ کے ساتھ ہونا چاہیے، جیسے اسی سورت کے آغاز میں آپ نے پڑھا کہ یہ جو قرآن کریم آپ پر نازل ہوتا ہے یہ ایک کتابی شکل میں آئے، فرشتے اس کو اٹھائے ہوئے ہوں اور ہمیں وہ نظر آئے، ہم اس کو چھو لیں پھر ہم مانیں گے، یہ ان کا ایک فرمائشی معجزہ تھا۔ اسی طریقے سے کبھی وہ کہتے تھے کہ یہ جو مکہ ہے یہ بے آب و گیا ہے، یہاں پر پانی نہیں ہے، ہمارا راستہ تنگ ہے، ہمارا راستہ کھلوا دیجئے، یا یہاں پہ شام کی طرح نہریں جاری فرما دیجئے، اور مختلف قسم کے فرمائشی معجزات وہ کیا کرتے تھے، کا مطالبہ کرتے تھے معجزات کا، کہ اگر یہ ہو جائے تو ہم مانیں گے۔ اب بعض مطالبوں کے جواب میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اتھر میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ اگر ان مطالبات کو مان لیا جائے اور یہ فرمائشی نشانیاں ان کو دکھا دی جائیں تو یہ ایمان لے آئیں گے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ممکن طریقے سے کوشاں رہتے تھے کہ یہ لوگ مسلمان ہو جائیں، دین حق کے دائرے میں آ جائیں، جہنم کا ایندھن بننے سے بچ جائیں۔ اب یہاں پر اللہ جل جلالہ نے اس آیت میں دو باتیں بیان فرمائی، پہلی بات یہ بیان فرمائی کہ ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے راہ راست پر آنے کے اس قدر خواہش مند ہیں کہ اگر ان سے مطالبہ کیا جائے کہ زمین میں سرنگ کھود کر کوئی نشانی لے آئیے
یا آسمان پر سیڑھی لگا کر کوئی نشانی لے آئی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ہدایت کی خاطر یہ کام کرنے کے لیے بھی تیار. اور دوسری بات یہ بیان فرمائی گئی کہ اللہ جل جلالہ کی یہ مشیت نہیں ہے کہ سارے لوگ نیک ہو جائیں, سارے لوگ ابو ذر اور بلال کی طرح ہو جائیں, سارے لوگ صحابہ کی طرح ہو جائیں. اگر اللہ کی مشیت ہوتی تو اللہ کر دیتا, لیکن اللہ جل جلالہ نے تو لوگوں کو آزمائش میں ڈالا ہے. اپنے اختیار سے کوئی دین کی طرف آئے گا تو اس کا آنا قبول اور منظور ہے. تو اس وجہ سے فرمائشی طور پر معجزات نہیں دکھائے جاتے. فرمائشی طور پر معجزات نہ دکھانے کی ایک وجہ اگلی آیت میں بھی آئے گی کہ اللہ کی یہ سنت رہی ہے کہ جب کوئی قوم کسی بات کی فرمائش کرتی ہے کہ ہمیں یہ نشانی دکھائی جائے اور وہ نشانی انہیں دکھا دی جائے تو اس کے بعد انکار کرنے کا اختیار نہیں ہوتا. پھر اگر کوئی انکار کرے تو وہ تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے. جیسے حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے فرمائش کی تھی کہ پہاڑ کی کوکھ سے ہمیں اونٹنی نکال کر دکھاؤ, اور جب وہ فرمائش پوری کر دی گئی تو اس کے بعد انکار کرنے والوں کو مل جمیٹ کیا گیا. اور چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر, قریش مکہ پر اس طرح کا عمومی عذاب نازل کرنا یہ اللہ کی مشیت میں نہیں تھا, تو اس وجہ سے ان کی اس فرمائش پر عمل درآمد نہیں کیا گیا کہ اگر یہ فرمائش پوری ہونے کے بعد بھی انکار کریں گے تو پھر ان کو دنیا میں اپنے زندہ رہنے کا جواز یہ کھو بیٹھیں گے. تو یہاں ان دو باتوں کا بیان ہے. اس میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اتھر میں اپنی امت کے لیے جو ایک جذبہ تھا, جو ایک تڑپ تھی, جو ایک اضطراب تھا, وہ بھی آپ کو نظر آئے گا. جو جگہ جگہ قرآن کریم میں اور بھی اللہ نے بیان فرمایا کہ لعلک باخع نفسک الا یکون مؤمنی, کہ اگر یہ مومن نہ ہو تو آپ تو اپنے آپ کو نقصان دے بیٹھیں گے, اپنی جان کو نقصان دے بیٹھیں گے. کبھی اللہ فرماتا ہے کہ لست علیہم بمسیطر, کہ آپ ان پر مسلط نہیں ہیں, یعنی آپ کو تو صرف پیغام دینے کے لیے بھیجا گیا ہے. جب آپ نے پیغام دے دیا انما علیک البلاغ وعلینا الحساب, تو آپ کے ذمے تو پیغام پہنچانا تھا جو آپ پہنچا چکے, لہٰذا آپ مطمئن رہیے, اگلا کام ہمارا ہے. ہدایت دینا یا نہ دینا یہ اللہ کا اختیار ہے, اور حساب لینا یہ اللہ جل جلالہ کا دائرہ اختیار ہے. تو اس طریقے سے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ان دو باتوں کو بیان فرمایا کہ اگر ان کا منہ موڑے رہنا, یعنی ان کا دین حق کے دائرے میں نہ آنا آپ کو بھاری محسوس ہو رہا ہے, تو یہ جو فرمائشی معجزات کر رہے ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے اگر ان تبتغی نفقا فی الارض, اگر آپ زمین میں کوئی نفق کھود سکتے ہیں, نفق کہتے ہیں سرنگ کو, او سلمن فی السما, اور یا آسمان تک چڑھنے کی کوئی سیڑھی تلاش کر سکتے ہیں, تو آپ تو وہ بھی تلاش کرنے کے لیے تیار ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اتھر میں موجود جذبے کو اس طریقے سے بیان فرمایا جا رہا. آگے اللہ نے دوسری بات کو بیان فرمایا, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَنِ الْهُدَى, کہ اگر اللہ چاہتا تو ان کو ہدایت پر جمع کر دیتا, لیکن اس طریقے سے جبری طور پر ہدایت کے دائرے میں لانا یہ اللہ کی مشیت میں نہیں ہے. اس وجہ سے اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت کے دائرے میں نہیں لاتا, بلکہ انسان کو اپنے اختیار پر چھوڑ رکھا ہے. انما یستجیب الذین یسمعون والموتا یبعثہم اللہ ثم الیہ یرجعون. انما یستجیب الذین یسمعون, بے شک جواب تو وہی لوگ دیتے ہیں, بات تو وہی لوگ مان سکتے ہیں جو سن سکیں. والموتا, اور جہاں تک مردوں کا تعلق ہے, یبعثہم اللہ, ان کو تو اللہ ہی قبروں سے اٹھائے گا, ثم الیہ یرجعون, پھر یہ اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے. یہ بھی اسی تسلی کا تسلسل ہے کہ یہ لوگ اگر آپ کی بات سن کر جواب نہیں دے رہے تو اس کی وجہ ہی یہ ہے کہ یہ زندوں میں ہے ہی نہیں, یہ گویا کہ سنے نہیں رہے, یہ گویا کہ زندہ ہی نہیں ہے, کیونکہ جواب اسی نے دینا ہے جو زندہ ہوتا ہے. جب یہ زندوں کے حکم میں ہی نہیں ہیں تو انہوں نے جواب کیا دینا ہے, یہ تو مردے ہیں, اور مردوں کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی اٹھانا ہے قیامت والے دن, اور وہ پھر اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے. وقالوا لولا نزل علیہ آیۃ من ربی قل ان اللہ قادر علی ان ینزل آیۃ ولکن اکثرہم لا یعلمون. وقالوا, اور یہ کہتے ہیں, لولا نزل علیہ آیۃ من ربی, کہ ان پر ان کے پروردگار کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتاری گئی. قل, آپ کہہ دیجئے, ان اللہ قادر, بے شک اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے, علی ان ینزل آیۃ, کہ وہ کوئی نشانی نازل کرے, ولکن اکثرہم لا یعلمون, لیکن ان میں سے اکثر لوگ نہیں جانتے. کس کو نہیں جانتے؟ اس کا انجام نہیں جانتے. یعنی اگر ان کی فرمائش پر نشانی اتر جائے, اتر آئے,
تو پھر ان کے پاس انکار کا اختیار نہیں ہوگا، پھر اگر یہ انکار کریں گے تو ان کا انجام بد سے بدتر ہوگا۔ تو اپنا یہ انجام نہیں جانتے، اس وجہ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان پر نشانی کیوں نہیں اترتی۔ تو فرمایا کہ یہ لوگ مطالبہ کرتے ہیں کہ نشانی کیوں نہیں اترتی، آپ کہہ دیجئے کہ نشانی اتارنے پر اللہ قادر ہے، لیکن وہ کیوں نہیں اتار رہا؟ وہ اس لیے نہیں اتار رہا کہ تم اس کے انجام سے بے خبر ہو۔